الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. پہلے تو میں اپنے تمام محترم بھائیوں دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ میرے غم میں شریک ہوئے ہیں. میری زندگی میں کسی گاؤں میں اتنا بڑا جنازہ یہ پہلا جنازہ ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کی دعاؤں کی طفیل میرے بیٹے کی بخشش فرمائے, اس کے درجات بلند فرمائے, اس کی کمیوں کو دور فرمائے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے, جب تم پر غم آئے تو میرے غم یاد کرنا تمہیں تسلی ہو جائے گی. تو جوان بیٹے کی موت دیکھنا یہ وہی جانتا ہے جس پہ گزری ہو, وہی جانتا ہے جس پہ گزری ہو. میرے مقدر میں تھا, میں نے ہمیشہ دعا مانگی, یا اللہ مجھے اولاد کا صدمہ نہ دکھانا, یہ ہمیں اٹھا کے لے جائیں, ہم انہیں نہ اٹھائیں. لیکن اللہ کی تقدیر غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے. میرے نبی کی دعا ہے, اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء, یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر دے. ہم راضی ہیں, میرے سارے خاندان والے راضی ہیں, لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے, وہ کتنی جلدی بھرے گا نہیں.